حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کے 16 سال پہلے یہودیوں کا بادشاہ ہود رومی فوج کی مدد سے یروشلم پر قبضہ کر کے اپنی حکومت جمائے بیٹھا تھا. اس دور فتنہ و فساد اپنے عروج پہ تھا، مظلوموں پہ ظلم ہوتا تھا، لوگ دولت مند کو عزیز اور اللہ کے نیک بندوں کو حقیر سمجھتے تھے. تو بس سب کی ایک آخری امید تھی کہ ایک مسیحا ضرور آئے گا جو حق کو ظاہر کرے گا اور ظلم و ستم کو ختم کرے گا. وہ دور حضرت عمران اور حضرت زکریا علیہ السلام کا تھا. لوگ اللہ کے نبیوں کی توہین کرتے تھے، لیکن وہ مطمئن ہو کر اللہ کا شکر ادا کرتے تھے اور کہتے تھے کہ جلد ہی عمران کے نسب سے ایک مسیحا ہوگا جو ظلم و ستم کو ختم کرے گا، مردوں کو زندہ کرے گا، اور کوڑھ کی بیماری کے مریضوں کو شفا دے گا، اور اندھوں کو آنکھیں دے گا. ایک رات اس علاقے کے بادشاہ ہود نے خواب میں دیکھا کہ ایک بچے کی پیدائش ہوئی اور ہر کوئی اس کی عزت کرنے لگا اور اس کا جھوٹا دبدبا ختم ہونے لگا. تو بس اس نے اپنی فوج کو بلا کر کہا کہ جاؤ دیکھو، اگر آس پاس کسی بچے کی ولادت ہو رہی ہے تو اسے پیدا ہوتے ہی مار دو. تو بس حضرت عمران کا انتقال ہو چکا تھا اور حضرت زکریا علیہ السلام بار بار لوگوں کو کہتے تھے کہ حضرت عمران کی اولاد میں سے ایک مسیحا ہوگا. تو بس فوج حضرت عمران کے گھر پہنچتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ پورا یروشلم اس بچے کی زیارت کرنے کے لیے آتا ہے. تو بس بچے کی رونے کی آواز باہر آتی ہے، سپاہیوں نے تلواروں کو تھامے رکھا، لوگوں کی امیدیں ابھرنے لگیں کہ اتنی دیر میں دائی نے کہا لڑکا نہیں بلکہ لڑکی ہوئی ہے. یہ دیکھ کر سب حضرت زکریا علیہ السلام کا مذاق اڑانے لگے کہ یہ تھا ہمارا مسیحا، لیکن اللہ کے نبی زکریا مسکرا کر کہنے لگے کہ اللہ کے کوئی نہ کوئی فیصلے میں اللہ کی مصلحت ہوتی ہے. سپاہی ہنس کر چلے گئے، بادشاہ ہنس کر سو گیا، اور وہ ماں جس کے شکم سے بچی آئی تھی وہ رو رو کر کہتی ہے اے اللہ، میں نے دعا مانگی تھی کہ میرا بیٹا ہوگا تو میں اسے تیرے دربار میں وقف کر دوں گی اور وہ تیرا خادم بنے گا اور وہ بیت المقدس میں رہے گا، قدس کی صفائی کرے گا، تیری خدمت کرے گا، لیکن اے اللہ تو نے مجھے بیٹی عطا کی، اے اللہ میں خوش ہوں لیکن میری منت کا کیا کروں. تو بس اس ماں نے فیصلہ کر لیا اور اس نے اپنی بیٹی کا نام مریم رکھا، یعنی اس کی خدمت کرنے والی، اور اس چھوٹی سی بچی کو بیت المقدس کی سیڑھیوں پہ آ کے رکھ دیا اور کہا میری منت تھی کہ جو بھی اللہ مجھے اولاد دے گا وہ اللہ کے گھر کے لیے میں وقف کر دوں. بہت غور و فکر کے بعد اس بات کا فیصلہ کیا گیا کہ بس جب بیوی مریم خدمت کرنے کے قابل ہو جائے تو اسے اللہ کے گھر میں رکھا جائے. تو بس وہ بچی جب تھوڑی سی بڑی ہوئی تو اسے قدس میں رکھا گیا اور وہ پاک مقدس بیوی اپنے مقدس قدم بیت المقدس کی زمین پہ رکھ کے خدمت کرنے لگی. اور وقت گزرتا رہا، تاریخ نے لکھا بیوی مریم ساری ساری رات اللہ کی عبادت کیا کرتی تھی اور دن کے وقت آپ روزے میں رہتی تھی اور زیادہ تر اللہ کے گھر کی خدمت کیا کرتی تھی. تو بس اس پاک مقدس بیوی کے طہارت کے قصے پورے علاقے میں مشہور ہونے لگے. لوگ اس پاک مقدس بیوی کی زیارت کرنے کے لیے بیت المقدس کے باہر کھڑے ہو کر انتظار کیا کرتے تھے کہ ایک جھلک اس پاک مقدس بیوی کی زیارت ہو جائے. بیمار اور پریشان حال دعا لینے کے لیے آتے تھے. جو ایک بار بیوی مریم سلام اللہ علیہا کے قدم چوم لے اس کا ہر مرض ختم ہو جاتا تھا. اللہ کی وہ نیک بندی اپنا خانہ غریبوں میں تقسیم کر دیتی تھی اور خود بھوکے پیٹ ہی روزہ رکھ لیتی تھی. ایک دن حضرت زکریا علیہ السلام بیوی مریم کے حجرے میں آئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ کچھ بے موسم پھل بیوی مریم سلام اللہ علیہا کے سامنے پڑے ہیں. حضرت زکریا علیہ السلام حیران ہو کر پوچھتے ہیں اے مریم، یہ کون لے کر آیا ہے؟ بیوی مریم سلام اللہ علیہا نے آسمان کی طرف نگاہ کر کے کہا وہ جس کے بندوں کو میں نے اپنے حصے کا کھانا دیا، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ مجھے چھوڑ دے. حضرت زکریا علیہ السلام نے جب بیوی مریم سلام اللہ علیہا کا یہ ایمان دیکھا تو فخر کرنے لگے. تو بس ایک دن حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کے حکم سے نازل ہوتے ہیں اور بیوی مریم سلام اللہ علیہا کے پاس آ کر کہنے لگے اے مریم، تیرے پروردگار عالم کا حکم ہے کہ تو جلد ماں بنے. تو بس بیوی مریم سلام اللہ علیہا نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے، میرا تو شوہر نہیں اور نہ ہی میں بد کردار ہوں. تو بس حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا اے مریم، تیرا پروردگار عالم
اس پہ قدرت رکھتا ہے، وہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے، وہ جو کہتا ہے وہ ہو جاتا ہے۔ اے مریم، تیرے وجود سے اللہ کی ایک نشانی کا ظہور ہوگا جس کو زمانہ عیسیٰ ابن مریم کے نام سے یاد کرے گا۔ جیسے کہ بیت المقدس کے کافی لوگ بی بی مریم سلام اللہ علیہا اور حضرت زکریا علیہ السلام سے حسد کرتے تھے، تو بی بی مریم سلام اللہ علیہا نے چاہا میری وجہ سے اللہ کے نیک بندے زکریا مصیبت میں نہ آ جائیں، تو کچھ دنوں کے لیے نظروں سے غائب ہو گئے۔ لوگ طرح طرح کی باتیں کرنے لگے، تو بی بی مریم سلام اللہ علیہا چلتی رہی یہاں تک کہ ایک سوکھا کھجور کا درخت آ گیا، تو بی بی مریم سلام اللہ علیہا اس کے سائے میں بیٹھ گئی۔ اور وقت آمد آ پہنچا تو بس اس وقت کے بڑے بڑے نجومی آسمان میں دیکھنے لگے کہ کچھ ستارے اس طرح حرکت پا رہے ہیں اور ان کا رخ یروشلم کی طرف ہے، تو بس یروشلم کے نجومی بادشاہ کی خدمت میں آئے اور کہنے لگے، ہم اپنے علم سے یہ دیکھ کر کہہ رہے ہیں کہ جو آسمان میں تارا ہے اس کی پونچھ نکلی ہوئی ہے، یہ 2000 سال کے بعد ظہور پاتا ہے، اور جب بھی ظہور پاتا ہے تو زمین پہ کچھ نہ کچھ ضرور ہوتا ہے، اور یہ ستارہ اس مرتبہ اللہ کے اس مسیحا کی گواہی دے رہا ہے جس کا ظہور یروشلم سے ہوگا، جو ظلم و ستم کو ختم کرے گا، یہودیوں کا سب سے بڑا بادشاہ بنے گا، جس کی حکومت تا ابد حیات قائم رہے گی۔ یہ بات سن کر وہ بادشاہ کہنے لگا، اچھا جاؤ ڈھونڈو اور جب ملے تو مجھے بھی بتانا۔ اس نجومیوں نے کہا، ہم اپنے اپنے علاقوں سے سوغات لائے ہیں، کوئی ہیرے تو کوئی گرم مسالے، ہم اس مسیحا کی خدمت میں پیش کریں گے جب اس کا ظہور ہوگا۔ وہ نجومی ڈھونڈنے لگے تو بس اتنی دیر میں اللہ نے اپنے نبی عیسیٰ ابن مریم کا ظہور کر دیا۔ تاریخ نے لکھا، جب آپ کا ظہور ہوتا ہے تو قدس کی دیوار میں شگاف آ گیا، آسمان میں ایسا نور پھیلا کہ پورا جہاں حیران ہو گیا۔ بی بی مریم سلام اللہ علیہا اپنے پاک مقدس بیٹے کو گود میں لے کر دیکھ رہی تھی کہ اتنی دیر میں آوازیں غیب آئی، اے مریم دیکھ، اللہ نے تیرے قدموں تلے ایک چشمہ نمودار کر دیا، اس سے پانی پیو اور جس سوکھے درخت کے سائے میں تم بیٹھی ہو اس کو ہلاؤ، اللہ نے تمہارے لیے تازہ خرمت پیدا کیا ہے، اسے کھاؤ اور یروشلم واپس جاؤ اور دنیا کو بتا دو کہ اس کا مسیحا آ گیا، اور مریم تم گھبراؤ نہیں، تمہارا بچہ تمہاری پاک دامنی زمانے کو بتائے گا، جاؤ۔ تو بس بی بی مریم سلام اللہ علیہا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو گود میں لے کر یروشلم کی طرف بڑھتی ہیں۔ جیسے ہی بی بی مریم داخل ہوئی سب ہنسنے لگے، مذاق اڑانے لگے اور کہنے لگے، اے مریم تیرا باپ بھی ایسا نہیں تھا، تیری ماں بھی شریف تھی، تو نے یہ کیا کیا؟ تو بس بی بی مریم سلام اللہ علیہا نے اشارہ کرتے ہوئے کہا، میں روزے میں ہوں، جو کچھ پوچھنا ہے اس بچے سے پوچھو، تمہارے سوالوں کا جواب یہ دے گا۔ تو لوگ بی بی مریم کا مذاق اڑانے لگے کہ یہ ابھی پیدا ہونے والا بچہ کیسے بولے گا، تو بس اتنی دیر میں اس معصوم بچے کے معصوم لبوں سے آواز آئی کہ میں اللہ کا نبی ہوں، میں عیسیٰ مسیح ہوں، ہاں میں ہی ہوں جس کا انتظار تم کرتے آئے ہو، میں اندھوں کو آنکھیں دوں گا، مریضوں کو اللہ کے کرم سے شفا دوں گا، اور مردوں کو اللہ کے حکم سے زندہ کروں گا، اللہ نے میرے وجود کو معجزہ بنا کر بھیجا۔ تو بس اس بچے کی آواز سن کر سب حیران ہو گئے، کوئی رونے لگا تو کوئی بھاگنے لگا، سب کے سب گھٹنوں پہ بیٹھ کے، اور وہ جو نجومی آئے تھے وہ اپنی اپنی سوگات بی بی مریم کے قدموں میں رکھ کے اپنی جبی کو سجدے میں جھکا لیا۔ تو بس اس عظیم دن کو خوشی کا دن قرار دے دیا گیا۔ ہزاروں سال گزر گئے، آج بھی اس دن کی خوشی قائم ہے، تمام اہل ایمان کو اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ مسیح روح اللہ کی آمد مبارک ہو، اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ مسیح روح اللہ کی آمد مبارک۔